मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, नाज़रीन मोहतरम, आदाब। मैं इरफान आरिफ तहरीक बकाए उर्दू के इस इल्मी अदबी पेज पर एक बार फिर से आप सबका इस्तकबाल, आप सबको आदाब। और हमारे आज के मेहमान आप स्क्रीन पे देख भी रहे हैं, प्रोफेसर डॉक्टर असलम सैयद साहब, और इनकी मेज़बानी के लिए जावेद अनवर साहब तशरीफ़ फरमा है। हमारे इस प्रोग्राम की सिलसिलावार जो कड़ी है, आज आप देखिए कि बॉन जर्मनी तक जा पहुंची है। मौसूफ जो हैं हमारे आज के मेहमान मारूफ तारीख दां हैं। इनकी मेज़बानी के फ़राइज़ जो हैं हमारे सीनियर नाइब सदर तहरीक बकाए उर्दू के जो मुदीर हैं तहरीक अदब के भी जावेद अनवर भाई आज इनकी मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देंगे। तो ये इस वक्त हमारे साथ जर्मनी से जुड़े हुए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ये वो प्लेटफॉर्म है जहां से हमने दुनिया भर के तमाम तर जो इल्मी अदबी हस्तियां हैं, चाहे वो शायर हों, अदीब हों, मुहक्किक हों, दानिश्वर हों, आपके रूबरू लाए हैं। तो उसी सिलसिले की एक कड़ी आज का ये प्रोग्राम है। बस इस एक शेर से मैं जावेद भाई आपको दावत दूंगा कि इश्क वो कार मुसलसल है कि हम अपने लिए, क्योंकि ये जनून ही है, ये इश्क ही है, ये जज्बा ही है कि इसके फौरन बाद हमारा दूसरा प्रोग्राम भी है और हर दिन ये हम सिलसिला कायम किए हुए हैं। इश्क वो कार मुसलसल है कि हम अपने लिए एक लम्हा भी पस अंदाज नहीं कर सकते। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि हमारे जो आज के मेहमान हैं उनका भरपूर इस्तकबाल करें, उनको खुशामदीद कह के प्रोग्राम का आगाज करें। अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया इरफान आरिफ भाई। प्रोफेसर डॉक्टर असलम सैयद साहब के बारे में नाजरीन मैं आपको क्या बताऊं। ये हमारी खुशकिस्मती है, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं कि तहरीक बकाया उर्दू से ऐसी ऐसी नाबगैर रोज़गार शख्सियात जुड़ रही हैं और हमें अहमियत दे रही हैं, हमारे जो है इल्तिजा पर हमारे साथ पेश होती हैं। आप हैरान होंगे जब मैं अभी जो है डॉक्टर असलम सैयद साहब के ताल्लुक से गुफ्तगू करूंगा। सबसे पहले मैं प्रोफेसर डॉक्टर असलम साहब आपका इस्तकबाल करता हूं इस तहरीक बकाया उर्दू के प्रोग्राम में। नाज़रीन, आरिफ नकवी साहब की किताब की रस्म रोनुमाई का जो ऑनलाइन प्रोग्राम हुआ था उसमें बहुत बेहतरीन स्पीच प्रोफेसर असलम सैयद साहब ने दी थी, जिससे ये अंदाज़ा हुआ था कि अदब पर, तारीख पर और दुनिया दूसरे जो शोबा है ज़िंदगी हैं उन पर इनकी गिरफ्त कितनी मजबूत है, ये जो है किस कदर गहराई से जो है मुशाहिदा करते हैं। मैं आपको बता दूं, सबसे पहले डॉक्टर साहब आपका इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया, बहुत ममनून हूँ आपका इस प्रोग्राम में आपने मुझे मदऊ किया। जी नाजरीन, डॉक्टर प्रोफेसर असलम सैयद साहब जो है ये कायदे आजम यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में तारीख के प्रोफेसर रहे और उसके बाद इनकी सलाहियतों का एतराफ़ करते हुए मेरे ख्याल से हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका में प्रोफेसर असलम सैयद साहब जो है विजिटिंग प्रोफेसर रहे। उसके बाद फिर ये जो है हम्बोलेट यूनिवर्सिटी बर्लिन जर्मनी में इन्होंने जो है खिदमत अंजाम दी। इन्होंने जो है तदरीस की खिदमत अंजाम दी। उसके बाद ये बॉन चले गए, बॉन में भी इन्होंने इनका सफर रुका नहीं है। बॉन में ये जो है जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में वो जो बहता है, तो ये एक फोरम इन्होंने बनाया है। उसके अलावा ये यूरोपियन उर्दू राइटर्स एसोसिएशन के ये नायब सदर हैं प्रोफेसर डॉक्टर असलम सैयद साहब। इसके अलावा जो है उर्दू वो जो गेम था, कैरम का जो खेल है, जो कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान से गया, वहां के लोगों जो कि हिंदुस्तान एशियन को ही बकौल आरिफ नकवी साहब को किसी लायक नहीं समझते थे, तो एक कैरम का खेल जो दिया गया हिंदुस्तान और पाकिस्तान जो कि हमारा एक मुल्क था, उसकी तरफ से जो उनको अतिया, जो उनको तोहफा दिया गया, उसके बाद जो उनकी कद्र हुई, उस कद्र की शिनाख्त में प्रोफेसर रहा है। और जो है लगातार ये शाना बशाना आरिफ नकवी साहब और ये और अपने अपने तमाम जगहों पर ये अपने अलग अलग भी मुनफरिद भी एक साथ भी खिदमत अंजाम देते रहे। इनका खास मैदान तारीख है और जैसा कि हमारा जो प्रोग्राम का उन्वान है नौ तारीखियत, तो नाज़रीन मैं बता दूं कि अदब में तनकीद जो है बहुत आगे चली गई है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं दूसरी ज़बान का जब मुतालिया करता हूं तो मुझे अपनी इस
اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اردو کے حوالے سے غزل، نظم، یہ سب چیزیں تو جو ہمارا نظریہ ہے، چاہے وہ ہمارے پاکستانی ناقدین کا رہا ہو، ہندوستانی ناقدین کا رہا ہو، وزیر اعلیٰ صاحب کا رہا ہو، جمیل جالبی صاحب کا رہا ہو، دیکھ تو اس کے اندر سے کچھ نکال کے، یعنی جہاں تک جو نظریہ جو ان سے نظر انداز ہو گیا، جو نقطہ، وہ نقطہ ہمارے ناقدین نے دیا ہے. تاریخیت اور نو تاریخیت یہ بحث ہے تنقید میں تعظیم مابعد جدیدیت کے بعد. میں تھوڑا سا انٹروڈکشن دے دوں کہ جو ہے کہ تاریخ میں جو چیزیں لکھی جاتی تھی، ابھی ہم پروفیسر صاحب سے اس پہ ڈسکشن بھی کریں گے کہ تاریخ میں جو لکھی گئی ہیں وہ کیا واقعی وہ متن ہے، وہ ٹیکسٹ ہے، یا پھر بہت سی چیزیں جو ہے لکھی جاتی ہیں، اس کے بعد اس کی اثر نو دریافت ہوتی ہے تو بہت سی چیزیں پھر جھوٹ نکلتی ہیں. تو اب ان کے سچ کو ثابت کرنے کے لیے یہ بھی ہوتا ہے کہ ادب کا سہارا لینا پڑتا ہے. جیسے غالب کے خطوط آپ پڑھ لیجئے تو اس میں اندازہ ہوتا ہے صاحب کہ دلی کے کیا حالات تھے اس دور میں. بہت سی باتیں نہیں لکھی گئیں. میر کی زبان تھی، میر نے کہا تھا شیر کی شاہ کی کوہلے جواہر تھی خاک پا جن کی، انہی کی آنکھ میں پھرتی صلاحیاں دیکھی. شاہ عالم کی جب آنکھ میں پھری تھی، اسلم سید صاحب جو ہے اسلامی تاریخ کے جو ہے ماہرین میں ہے، ماہرین میں شمار کیے جاتے ہیں. بڑا انہوں نے کام کیا، یہ بھی جانتے ہیں. تو میں یہیں سے گفتگو کا آغاز، اجازت ہے اسلم صاحب میں گفتگو کا آغاز کروں؟ جی فرید شاد. جی. تو میرا پہلا سوال یہی ہے اسلم صاحب کہ جیسے کہ تاریخ جو لکھی جاتی ہے تو ایک تاریخ تو فاتح کی ہوتی ہے کہ بھائی کیا وجوہات تھی کہ ہم جو ہے ہم نے جو ہے فتح حاصل کی، اور کچھ جو ہوتا ہے وہ مفتو کی تاریخ الگ ہوتی ہے کہ صاحب کیا وجوہات تھی کہ ہم ہار گئے، ہم بڑے بہادر تھے. جیسے ہم اپنے بچپن میں پڑھا کرتے تھے کہ جو ہے، ناظرین میں تھوڑا وقت دوں گا آپ کا، اس کے بعد اسلم صاحب جو ہے کہ یہ نقطے ہیں جس پہ ہم گفتگو کریں گے کہ جیسے کہ ہم اپنے بچپن میں پڑھا کرتے تھے اتہاس میں سید صاحب کے بہت بہادری سے ہمارے لوگ لڑے لیکن پھر بھی ہار گئے. تو ظاہر سی بات ہے کہ اگر ہمارے لوگ بہت بہادری سے لڑنے کے بعد ہارے تو سامنے والے یا تو ان سے زیادہ بہادر تھا تب ہارے. ایک نقطہ. دوسرا نقطہ یہ کہ میں نے یہ پڑھا، میں اپنی پڑھی بات بتا رہا ہوں، اور اس وقت میرے ذہن میں عجیب سی باتیں آتی تھیں. آپ کی دعا سے اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے لوگ جو ہے اپنی پوری فوج کے ایک ساتھ جھونک دیتے تھے. ایک ساتھ وہ لوگ جو تھے، جو آکرمن کاری تھے، جو یہاں حملہ ہوتے تھے، وہ اپنی آدھی فوج جو ہے لگا کر کے ان کو الجھا دیتے تھے. جب ہماری فوج تھک جاتی تھی وہ تازہ دم فوج بھیج کے ہم پہ فتح حاصل کر لیتے تھے. اس میں بھی ایک نقطہ ہے. نقطہ یہ کہ مثال کے طور پر ان کے 50 لوگ ہیں اور ہمارے 100 لوگ ہیں. تو اگر ہمارے 100 لوگ ہیں، ان کے 50 اور ہم بہادر بھی ہیں، تو جو لڑائی 1 گھنٹے میں ختم ہونی تو آدھی گھنٹے میں ختم ہو جانی چاہیے. تو یہ اس پہ ذرا سا گفتگو جو ہے ابتدا یہی ہے کہ مطلب یہ جو فاتح کی تاریخ اور مفتو کی تاریخ الگ الگ ہوتی ہے، تو اس میں اصل متن، اصل ٹیکسٹ کے لیے کس طرح بات کی جا سکتی ہے؟ کیا کریں ہم اس کے لیے؟ کیا نقطہ ہے؟ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ لڑائی میں فتح یا شکست جو ہوتی ہے، یہ بہادری کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. اس کے لیے ایک چیز ہے جو استعمال ہم کرتے ہیں، اسٹریٹجی، کہ آپ کس مہارت سے اپنے دشمن کو شکست دیتے ہیں، یا کس مہارت سے آپ اپنے جو کچھ آپ کے پاس اسلحہ ہے، آپ کے پاس سپاہی ہیں، انہیں آپ کس طرح سے ان کے سامنے بھیجتے ہیں. یہ بہت سی دنیا کی اگر آپ بہترین جنگوں کا حال دیکھیں تو آپ کو حیرت ہوگی کہ بہت زیادہ تعداد میں لوگوں کو کم لوگوں نے شکست دی، بہادری سے نہیں، اسٹریٹجی سے. تو یہ کہنا کہ یہ لوگ بہادر نہیں تھے، یہ بزدل تھے اس لیے ہار گئے، یہ غلط ہے. یہ اسٹریٹجی ہوتی ہے. اور آپ نے بڑی اچھی مثال دی ہے. اگر آپ ساؤتھ میں یہ فرینچ کی وارز دیکھیں یا انگریزوں کی پلاسی سے لے کے دوسری جنگیں دیکھیں تو اس میں انہوں نے یہی کیا تھا جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، کہ کچھ سولجرز وہ لائنز بناتے تھے. پہلے لائن والے بیٹھ کے فائر کیا تو دیکھا کہ پیچھے ایک اور لائن ہے، پھر وہ بیٹھ گئے، پیچھے دیکھا ایک اور لائن ہے، اور ہمارے اسی طرح لائنوں میں کھڑے ہوتے تھے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا تھا کہ کوئی اسٹریٹجی ان کے پاس نہیں تھی. تو یہ جو پلاننگ ہوتی ہے جنگ کی، جس میں آپ پلان کرتے ہیں کہ دشمن کی تعداد کتنی ہے،
हमने कौन सा हिस्सा दुश्मन का कमजोर है, किस तरह से हमने इस पे वार करना है, ये तमाम चीजें जंग में अहम किरदार अदा करती हैं। तो बहादुरी या बुज़दिली का इससे कोई ताल्लुक नहीं होता। दूसरी बात जो बहुत अहम है हमारे आज के मौजू के लिए कि तारीख लिखता कौन है। जाहिर है तारीख वही लिखता है जो सरवाइव करता है, जो फातेह होता है, वही बताता है कि हमने इन पे फतह जो हासिल की, वो अपनी खूबियां बताएंगे आपको कि ये वजूहात थी जिनकी वजह से। और बाज़ औक़ात हम लोग बहुत ऊपर चले जाते हैं और कहते हैं कि हम हक पे थे इसलिए हमें फतह हुई, वो बातिल पे थे इसलिए उन्हें शिकस्त हुई। इन तमाम बातों को देखते हुए अगर हम ये जानना चाहें कि हकीकत क्या है, तो उस वक्त हम उन लोगों की तरफ जाते हैं जिन्होंने अगरचे ये विटनेस नहीं किया, लेकिन उन्होंने कुछ आसार छोड़े हैं। तो तारीख सिर्फ ये नहीं होता कि जो मुवर्रिख ने लिखा है या जो रिपोर्टर ने लिखा है वही हम देखते हैं। तारीख में हम जाके देखते हैं मैदान जंग कैसा था, किस तरफ से ये लोग आए थे, क्या वहां दरख्त थे, क्या दरिया थे, क्या पहाड़ थे, घाटियां थी, कैसे थे। फिर हम देखते हैं लोगों ने क्या सोचा उस वक्त, जिनको शिकस्त हुई उनके क्या जज्बात थे। वो एक बड़े मशहूर चीनी फिलोसोफर का कहना है कि ये ना देखना चाहिए फातेह को कि मेरे लोग क्या कह रहे हैं, कभी कभी उसे देखना चाहिए, महसूस करना चाहिए कि जिन पे मैंने फतह हासिल की है इस वक्त उनके दिल पे क्या गुजर रही है और उनका दिमाग क्या सोच रहे हैं। ये हमें पता चलता है शायरी से, ये हमें पता चलता है बाज़ औक़ात लोक दास्तानों से। मैं आपको इसकी 2 मिसालें देता हूं। ये पंजाब की एक बड़ी मशहूर किताब है हीर वारिस शाह। उसमें अगरचे वो मोहब्बत की एक कहानी है, लेकिन उसमें उसने जो माहौल की तस्वीर कशी की है उसमें बताया है कि जो फौजें आया करती थी पंजाब पे चढ़ाई करने के लिए अफगानिस्तान से या कहीं और से, वो किस तरह के लोग थे, क्या लूट मार करते थे। वो तारीख की किताब नहीं है, शायरी की किताब है, लेकिन उसमें वो बातें दर्ज हैं जो आपको आम तवारीख में नजर नहीं आएंगी। इसी तरह से अगर आप ब्राउन की देखिए लिटरेरी हिस्ट्री ऑफ पर्शिया, तो जो हमें ईरान के बारे में पोइट्री से पता चलता है ईरान की, कि लोगों के एहसासात क्या थे, क्या सोचते थे लोग अपनी पुरानी तहजीब के बारे में। फिर जब अरबों ने उन पे फतह हासिल की तो उसके बाद फिर जब मज़ाहिब की तब्दीली आनी शुरू हुई, ये तमाम चीजें शायरों ने अपने अपने अंदाज से कलमबंद की हैं। तो इस तरह से फिर हम कोशिश करते हैं छान करने की, इसको छानबीन करते हैं इसको, कि जो हमें मिला है, मसलन जो आपको अगर आप अपने हिंदुस्तान की तारीख ही देखिए, जो बदायूनी ने या इन लोगों ने लिखा है वो एक कोर्ट हिस्टोरियन की तरह लिखा है। लोग क्या सोचते थे ये हमें लोक दास्तानों में मिलता है, ये हमें लोकल पोइट्री में मिलता है बाज़ औक़ात, कि लोग सहमे हुए थे, खुश थे, क्या थे, उनके फीलिंग्स क्या थे। वो ना भी हों तो खंडरात बताते हैं कि कोई तबाही हुई, क्या हुआ। तो जिस वक्त हम तारीख को रिकंस्ट्रक्ट कहते हैं इसको, यानी असर नौ तामीर करना, एक वाकया गुजर चुका है, मैं वहां मौजूद नहीं था, लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि वो कैसे हुआ, तो मैं देखता हूं उसके आसार क्या हैं। जो सबसे ज्यादा हम इस्तेमाल करते हैं वो तहरीरी आसार होते हैं। मैं इसको मुकम्मल तारीख नहीं समझता। मुकम्मल तारीख में आपको मजहब, आपको आर्किटेक्चर, आपको लिटरेचर, सबसे अहम चीज लोरियां माएं बच्चों को क्या देती हैं, इनसे बाज़ औक़ात आपको पता चलता है। बच्चे को डराती हैं कि सो जा वरना कोई आ जाएगा, तो वो कौन था और क्यों उसका नाम लिया जाता है। ये तमाम चीजें जब आप देखते हैं तो फिर पता चलता है कि जो फातेह ने हमें बताया है तारीख के बारे में, वो किसी हद तक उसका नुक्ता नजर है, लेकिन दूसरा नुक्ता नजर एक और है कि जिन लोगों पे फतह हासिल की उनकी ये सोच थी और उन्होंने इन अवामिल को जिम्मेदार करार दिया है
اپنی شکست کا. تو اس طرح سے پھر ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو تصویر ہے وہ مکمل ہو، اس میں دونوں طرف کا رنگ آئے، مخالف کا بھی اور موافق کا بھی. جی اور جی محترم، جاوید بھائی کا نیٹ ورک تھوڑا مجھے لگتا ہے کہ انسٹیبل ہے، اسٹیبل نہیں ہے، لیکن ماشاءاللہ جو آپ نے گفتگو کا آغاز کیا اور جس طرح سے تاریخ کو پیش کیا ہے، یہ یقیناً قابل فخر ہے، قابل داد ہے، اور بہت کچھ جو ہے وہ کتابوں میں اس طرح سے دستیاب نہیں ہے. جیسے آپ نے مثالیں دی کہ وہاں جا کر دیکھا جائے کیا ماحول تھا، لوگ کیسے تھے، دریا تھا، پہاڑ تھے، گھاٹی تھی. بہت ہی خوبصورت انداز سے یہ گفتگو کا آغاز ہوا ہے اور الحمدللہ بہت ہی خوبصورتی سے نوآبادیات کے حوالے سے جاوید بھائی نے بات کی تھی، تو ظاہر سی بات ہے وہ بھی ہمارے ساتھ پھر سے جڑیں گے بھی. اس تاریخ کو جب ہم مطالعہ کرتے ہیں، چاہے وہ اسلامیات کی تاریخ ہو، چاہے دنیا کی تاریخ ہو، کیونکہ بیچ میں راوی ضرور رہتا ہے، راوی نے یہ کہا، راوی نے یہ کہا، تو راوی کس حد تک جو ہے وہ مستند ٹھہرتا ہے. کئی لوگ ہمیں بھی پوچھتے ہیں کیا آپ موجود تھے، راوی نے کس سے، کسی اپنے سے پوچھا. بہت ساری کتابیں ہمیں اس طرح کا درس بھی دیتی ہیں، تو اس کی ججمنٹ کون کرے گا؟ اس کی ججمنٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. میں یہ کلاس میں ایک سبجیکٹ پڑھاتا ہوں جس کو ہسٹوریوگرافی کہتے ہیں. جی جی. ہسٹوریوگرافی ایسے ہی ہے جیسے کسی حد تک ادب کی تنقید ہوتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ لکھنے والے کون تھے، رپورٹر کون تھے. آپ ایک چھوٹی سی مثال دیکھ لیجئے. آج تو دنیا میں سوشل میڈیا ہے، ٹیلی ویژن ہے، کیمرے ہیں، لیکن ایک واقعہ ہوتا ہے. اس واقعے کو اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا ہوا تو 3 مختلف اخبارات اٹھا کے دیکھ لیجئے. وہ رپورٹر وہاں موجود تھے، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہمارے سامنے یہ واقعہ ہوا ہے، لیکن تینوں کی کہانیاں مختلف نظر آئیں گی. میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. جرمنی میں یہاں جس وقت انہوں نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاکے بنائے تو 2 اخباروں نے ایک تصویر شائع کی. بالکل ایک ہی فوٹوگرافر تھا، ان کا نیچے کریڈٹ دیا ہوا تھا، لبنان کے بارے میں. تصویر کیا تھی کہ ایک عالم تقریر کر رہا ہے ایک موب کے سامنے، ایک گروپ کے سامنے. ایک اخبار نے لکھا کہ یہ اکسا رہا ہے ان کو کہ چلو جا کے ان کے سفارت خانوں پہ حملہ کرو. دوسرے اخبار نے اسی تصویر کے نیچے یہ کیپشن دیا کہ یہ ان کو سمجھا رہا ہے کہ جذبات سے کام مت لو، رک جاؤ اور دیکھو کہ کیا ہمیں کرنا چاہیے. میں نے وہ رکھی بھی ہیں سنبھال کے کہ کسی وقت میں بتاؤں گا کہ ایک تصویر پہ آپ کیا کیپشن لگا سکتے ہیں. یہ آج اگر ہو رہا ہے تو آپ دیکھ لیجئے اس وقت کیا ہوگا جب کیمرے نہیں تھے، جب ایک سے زیادہ رپورٹر نہیں تھے. تو ہم جو رخ دیکھتے ہیں یا بعض اوقات ہمیں جو رخ دیکھنے کو کہا جاتا ہے، اپوائنٹ کیے جاتے ہیں لوگ کہ آپ نے یہ تاریخ لکھنی ہے اس طرح سے، اس حساب سے ہم دیکھتے ہیں پھر، اور ہم جسٹیفائی کرتے ہیں بعض اوقات ایسے کاموں کو جو عموماً ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غلط تھے. ایگریشن کو، جیسے ایک ٹرنر امریکن ہسٹورین تھا، اس نے پی ایچ ڈی کی ویسٹ ورلڈ موومنٹ پہ، فرنٹیئر پہ، کیونکہ امریکن کالونیز 13 کالونیز شروع ہوئیں ایسٹ کوسٹ سے اور آہستہ آہستہ وہ 1350 میں تبدیل ہو گئیں بائی دا ٹائم دے ریچڈ کیلیفورنیا. بظاہر یہ کسی اور کا ایریا تھا، فرینچ تھے، انڈینز تھے، اسپینش تھے، بہت سے لوگ، لیکن اس نے اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے یہ بتایا کہ چونکہ ہم میں اتنی انرجی تھی، ہم میں اتنی قوت تھی، وہ کنٹین نہیں کر سکے. ہمارے لیے بارڈر آگے ہوتا گیا، ہم خود نہیں گئے، بارڈر آگے چلتے گئے.
اور پھر اس نے جب کہا کہ ایون جب ہم کیلیفورنیا تک پہنچ گئے تو پھر پیسیفک میں ہوائی میں چلے گئے. اور یہ آپ کو اگر یاد ہوگا 9/11 کے بعد بش نے کہا تھا کہ ہمارا فرنٹیئر ہماری حدود نہیں ہے، ہمارا فرنٹیئر پوری دنیا میں جہاں جہاں امریکن مفاد ہے وہاں وہاں ہمارا فرنٹیئر ہے. یہ ہے وہ کام جو لکھنے والے کرتے ہیں، جو سرکاری بات کو اس طرح سے جسٹیفائی کرتے ہیں کہ جیسے واقعی منطقی بھی آپ کو معلوم ہو، ریزنیبل بھی لگے، اور یہ لگے کہ یہ تو ایک تاریخ کا حصہ ہے، ایسا ہونا ہی تھا. بہت خوب. اس طرح کی تاریخ خطرناک ہوتی ہے، اور اس کا اگر آپ دوسرا آلٹرنیٹو نیریٹو نہ دیں تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر چھوٹے ذہن بچے اسکول میں یا کالجوں میں پڑھتے ہیں جو، تو وہ ایک ہی رخ دیکھتے ہیں تاریخ کا، دوسرا رخ نہیں دیکھتے. تو اس لیے یہ بہت اہم آپ نے سوال اٹھائے ہیں کہ جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں یا لکھتے ہیں تو یہ سوچنا چاہیے کہ جن کے بارے میں لکھ رہے ہیں آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا، کوئی ان کا بھی ذکر کیجئے کہیں کہ وہ لوگ کیا سوچتے تھے اس وقت، کہ آپ کہاں سے آ گئے ان کے لیے، انہوں نے بلایا تھا آپ کو. تو یہ بہت ضروری ہے ان کے احساسات کو، اور اگر آپ یہ نہیں کریں گے کچھ دیر بعد ان نسلیں آپ کو بتائیں گی، خواہ سچ ہو یا جھوٹ ہو، وہ پھر امیجن کریں گی کہ ہم لوگ اتنے گئے گزرے تھے، کوئی ہم نے نہیں احتجاج کیا، کوئی رد عمل نہیں دکھایا. تو اگر نہیں بھی ہوا ہوگا تو وہ بتائیں گے آپ کو، کیونکہ یہ یاد رکھیے جب آپ کسی جگہ پہ قابض ہوتے ہیں تو کوئی شخص پسند نہیں کرتا اس کو. سونر اور لیٹر، جلد یا بدیر، آپ کو احساس ہوتا ہے کہ اس کو اتنی محبت ہے اپنی جگہ سے، اپنی زمین سے، اپنے کھیتوں سے، مکانوں سے، جتنی آپ کو ہے. اس لیے بہت ہمیں اس میں محتاط ہونا پڑتا ہے. جی اس سے پہلے کہ جاوید بھائی اگلا سوال کریں، میں صرف بتا دوں کہ جو سلام ان تک پہنچے ہیں بس وہ نام لے کے، تو آپ، میں صرف نام ہی لوں گا. عبد المجید نظامی صاحب ہیں، دارک گیری صاحب ہیں، فیضان احمد ہیں، ضمیر احمد ہاشمی ہیں، پنکی رانا ہیں، مجاہد انصاری ہیں، وقاص عزیز ہیں، یہ پاکستان سے ہیں ہمارے بھائی، ہنا خراسانی، رضوی، خالد حسین عباسی، انجینئر عاشق حسین شاد صاحب ہیں، ہمدم پرتاب گھڑی ہیں، شبیر احمد ہیں. تو یہ تمام لوگ جو میرے اس ڈیوائس پہ نظر آ رہے ہیں. تو جی جاوید بھائی آپ اگلا سوال کریں. جی بالکل. جو ہے پروفیسر صاحب، یقینی طور پر نو تاریخیت بھی یہی کہتی ہے جو آپ جس کا ذکر ابھی آپ نے کیا. اب اس کی مثال ادب سے ناظرین اس کا جو ہے تعلق کس طرح جڑ جاتا ہے، میں دو شعر سے آپ کو بتاتا ہوں. ایک شعر ہے ڈاکٹر زبیر فاروق العرشی صاحب کا، جو کہ ابھی اسلم سید صاحب ادب کے بڑا ذوق رکھتے ہیں، بہت ادیب بھی ان کو بہت بڑا میں مانتا ہوں. تو انہوں نے کہا تھا اسلم صاحب کہ دکھائے گا وہی آئینہ ہم کو، دکھائے گا وہی آئینہ ہم کو، اسے جو کچھ دکھایا جا رہا ہے. واہ واہ. تو یہ بات آگئی تاریخ کی کہ جو آپ نے کہا کہ یہ لکھنا آپ کو، یہ نہیں لکھنا ہے. یہ ایک چیز ہو گئی. اسی طرح ہمارے ادب میں جو کہا جاتا ہے صاحب کہ جو ہے کہ افسانوں میں زیادہ تر حقیقت ہوتی ہے تاریخی، اور تاریخی حقیقت میں زیادہ تر افسانے ہوتے ہیں. یہ بھی ایک بات کہی جاتی ہے. جی بالکل. جی لیکن ابھی ہاں، تو اس میں ایک نقطہ اور میرے خیال میں یہ ہے، جیسا کہ ادیب اور شاعروں کا آپ نے تذکرہ کیا اسلم صاحب، تو اور یہ بھی ہوا کہ جب سامنے دیکھنے والوں کا یہ حال ہے کہ صاحب کی ایک اپنی رپورٹ دیکھ کر مشاہد ہے لیکن غلط بنا رہا ہے، تو اس دور میں کیا رہا ہوگا. تو جیسے کہ غالب جیسے تذکرہ کیا، یا جو ایک ذہن بنایا گیا، جیسے آپ نے کہا ذہن سازی بھی کی جاتی ہے. کوئی ملک آیا، اس نے کچھ کیا، کوئی باہر کے لوگ آئے، ظاہر سی بات ہے کوئی پسند نہیں کرتا، لیکن کوئی پسماندہ ملک اگر کوئی ترقی کر کے جا رہا ہے، ترقی کرنا چاہتا ہے، اس سے ان کو فائدہ ہے، تو اس کو پھر جانے بھی نہیں دیتے. سڈنی دیکھیے، آسٹریلیا کتنے دن کے بعد آزاد ہوا، لوگوں نے جب اچھی طرح سمجھ لیا جو معاملہ تھا ہمارے وہاں ایسا نہیں ہوا، تو اس کا نقصان بھی ہوا، دوسرے ملک بھی ہیں. مطلب یہ کہ جو آپ نے تذکرہ کیا کہ جو ہے عوام کی وہ بھی دیکھنی چاہیے، تو یہ بھی تو کوئی ضروری نہیں کہ عوام کو جیسے کہ یہ کہ جو دکھائے گا وہی آئینہ ہم کو.
یعنی یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ عوام کے ذہن میں جو ہے کچھ الگ چیز بھری جا رہی ہو، الگ طرح کی باتیں جو کہ سچ نہ ہو. ایوان میں کیا ہو رہا ہے؟ آواز آ رہی ہے اسلم صاحب؟ جی جی بالکل آ رہی ہے، میں سمجھ رہا ہوں ہلو، آپ کی بات. جی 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 جی. ایوان میں کیا ہو رہا ہے، کیا حالات ہیں، یہ تو جو ہے عوام تک تو نہیں پہنچ رہا. عوام کا ایک قیاس آ رہی ہے جو سن رہے ہیں، تو یہ جی کوئی ضرورت نہیں. تو پھر متن تک کیسے اس کو پھر کیا معروضیت اس میں کام دے گی؟ حالات، ان کے ماحول، اس کا ٹریڈیشن، یہ تمام چیزیں، ان کی اقتصادیات، یہ سب کام دے گی. جی میں آپ کو اس ایک مثال دیتا ہوں، اس سے آپ کو اور ہمارے ناظرین اور سامعین کو سمجھ آ جائے گی. مارٹن لوتھر جو بانی ہے پروٹیسٹنٹ تحریک کا، اس کے دور میں یہاں کسانوں کی تحریک جرمنی میں شروع ہوئی. کسانوں کو بہت زیادہ ٹیکس دینا پڑتا تھا، ایک نہیں، کوئی چرچ کو ٹیکس دیں، کسی اور کو ٹیکس دیں. تو اس نے ایک چھوٹا سا رسالہ لکھا کہ ان پہ آپ رحم کریں، ورنہ یہ ترکوں کو بلا لیں گے کہ آؤ تم ہمارے ملک پہ قبضہ کر لو. اس لیے کہ ترکوں کی حکومت میں کسان خوشحال ہیں، ان کو اتنا ٹیکس نہیں دینا پڑتا. میں نے جب یہ پڑھا تو میں نے کلاس میں بتایا کہ یہ دیکھو یہ ہوتا ہے. اب یہ کوئی مورخ نہیں لکھے گا اس کو، یہ اس کا آئیڈیا تھا کہ کل کو اگر انہوں نے ان کو بلا لیا اور وہ آ گئے تو ان کی حمایت کی، کیونکہ سروائیول ہے، اکنامک سروائیول کی بات ہو رہی ہے. معیشت سب سے اہم رول ادا کرتی ہے. میں کارل مارکس کے سیاسی نظریات کا قائل نہیں ہوں، لیکن جو اس نے تاریخ میں معیشت کا رول دکھایا ہے لاجواب ہے. اس نے بہت سے مسائل ہمارے حل کیے ہیں. یہ جس کو ہم کہتے ہیں ہسٹوریکل میٹیریلزم، جو تاریخ میں آپ دیکھتے ہیں نا، اس کو ہم بھلے بڑا خوبصورت پیش کریں، نظریات کے لبادے میں لپیٹیں، اس کو اطلس و کم خواب میں لپٹا، جو مرضی کر لیں آپ، ان کو جیسے مرضی لپیٹ دیں، اس کے پیچھے جو مقصد ہوتا ہے وہ معیشت ہوتی ہے. لوگوں کے مال و دولت پہ قبضہ کرنا، یا لوگوں سے مال و دولت چھیننا، اپنے لیے زیادہ سے زیادہ اکٹھا کرنا. اس کو آپ کوئی بھی نام دے دیں، اس کو خراج کہہ دیں، اس کو ٹیکس کہہ دیں، اس کو جو مرضی کہہ دیں، آپ تاوان کہہ دیں، جو کچھ کہہ دیں، لیکن یہ دنیا میں رہا ہے اور یہی ہے. ہم نام ان کو الگ الگ دے دیتے ہیں، اور نام دینے کے لیے ہمارے پاس کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو یہ کام کرتے ہیں. لیکن انسانی تاریخ جو ہے وہ عبارت ہے میٹیریل پوزیشن سے اور میٹیریل رائیولری سے. جس کسی کے پاس، اب یہ دیکھیے آپ موجود آپ کے سامنے، اب یہ سب کچھ چائنا اور امریکہ کے درمیان کیا ہو رہا ہے. نظریاتی جنگ کہاں گئی؟ اب وہ ایک کمیونسٹ ملک ہے، دوسرا کیپٹلسٹ ہے، تو کیا اب یہ نظریاتی جنگ ہو رہی ہے؟ نہیں، یہ گڈز کی جنگ ہو رہی ہے، مارکیٹس کی جنگ ہو رہی ہے، ٹریڈ روٹس کی جنگ ہو رہی ہے. یہ ہوتی ہے اصل. سوویت یونین کے ساتھ چونکہ ان کے سفیر علیحدہ علیحدہ تھے، انٹریکشن کم تھا، اس لیے اس وقت انہوں نے سمجھا کہ ہاں اب ہم یہ جو رکھیں گے سسٹم، وہ رکھیں گے کہ کمیونزم ایک طرف ہے، کیپٹلزم دوسری طرف ہے. ایک طرف آزادی ہے، دوسری طرف سپریشن ہے. جو کچھ انہوں نے کہا اس میں ہم تفصیلات میں نہیں جاتے. لیکن اب چونکہ مارکیٹ ایک طرح کی اوپن ہو گئی ہے، پوری دنیا ایک مارکیٹ بن گئی ہے، تو اب آپ کیپٹلزم اور کمیونزم کی جنگ نہیں کہیں گے اس کو. اب آپ کہیں گے یہ گڈز کی جنگ ہے، یہ مارکیٹ کی جنگ ہے، یہ مونوپلی کی جنگ ہے. جو وہ توڑنا چاہتے ہیں، یہ رکھنا چاہتے ہیں. یہی ہوتا جی رہا ہے ہماری تاریخ میں. ہمیشہ سے ہم نے ان کو علیحدہ علیحدہ نام دے دیے ہیں، مذہب کے نام پہ، ٹیریٹوریل نیشنلزم کے نام پہ. جو نام آپ دے دیں، قومیت نام دے دیں، پیٹریوٹزم دے دیں، کچھ کر لیں آپ، مقصد یہی ہوتا ہے کہ یہ زمین میری ہے، اس کے پاس کیوں چلی گئی ہے؟ وہ میری زمین تھی، اس نے قبضہ کیا ہوا ہے، مجھے واپس لینی ہے. وہ خواہ اس زمین سے کچھ آپ کو آمدنی ہو یا نہ ہو، ارسپیکٹو، یہ جھگڑا وہی ہے پرانا.
اور یہی رہے گا. لیکن چونکہ ہم ذرا مہذب ہوتے جا رہے ہیں دن بدن، تو ہم ان کو نام مختلف دے دیتے ہیں، اور وہ نام کئی لوگوں کو بڑے خوبصورت لگتے ہیں، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ جی ہم مادی جنگ تو کرتے نہیں ہیں، ہم تو یہ نظریاتی جنگ کر رہے ہیں. بالکل میں نہیں سمجھتا کہ نظریاتی جنگ کوئی جنگ ہوتی ہے. جی جی، تو ابھی آپ نے مذہب کی بات کی اسلم صاحب، تو ناظرین میں آپ کو بتا دوں کہ اسلم صاحب کی قرآن شناسی پہ بھی، یہ بڑے قرآن شناس ہیں، بہت سی آیتوں پر بھی انہوں نے کام کیا ہے. تو اسی اعتبار سے اب جو تصویر کا ایک اور رخ ہے جو ہے اسلم صاحب مذہب کے حوالے سے، جی خاص طور سے جو سارے مذہب جو اپنی اصل میں ایک ہے، جو ان کا جو اوریجنل جو ٹیکسٹ ہے، کہ جب مطلب دھرتی پر جب بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو اس طرح کی چیزیں کریٹ ہوتی ہیں، آدمی کا دماغ خراب ہو جاتا ہے یا پھر دوسری چیزیں آتی ہیں. ہم، یہ بھی ایک نقطہ ہے کہ یہ جی مطلب ایک طرح سے خدائی طور پہ ہوتا ہے. جیسے کیول دھیر صاحب نے ابھی لاہور کی تاریخ لکھی، بڑی شاندار تاریخ کی میں لاہور ہوں، اس کتاب کا عنوان ہے. جی جی تو اس میں انہوں نے بتایا کہ انگریزوں کی آمد سے پہلے لاہور کا وہ حال تھا کہ بالکل جو ہے گرد و غبار اٹا ہوا تھا، چوری ڈکیتی عام تھی، پتھریلے راستے تھے. لیکن جب انگریز وہاں پر آئے تو انہوں نے باقاعدہ انڈسٹریز قائم کی، انہوں نے پوری معیشت سے پوری دنیا کو جوڑا، سڑکیں بنائی، گندگی ہٹائی، تمام کام کیا. اس طرح سے جو ہے انہوں نے جو ہے ترقی کے دروازے کھولے. لیکن جو آپ نے ابھی کہیں نہ کہیں یہ بات رہ جاتی ہے کہ صاحب وہ ہماری زمین پہ قبضہ کر رہا ہے. لیکن جی جب اس نے زمین کو جو بنایا، کیا اس پہ لوگوں کی توجہ نہیں جاتی کہ یار وہ زمین بنا رہا ہے، ہم کسی کام کے نہیں ہے، اگر ہم اس سے کچھ سیکھ لیں، مذہب بھی یہی کہتا ہے، تو اس طرف لوگوں کا ذہن کیوں نہیں جاتا؟ جاتا ہے، اگر لیکن وہ بعض اوقات دیر ہو جاتی ہے. اس وقت ہم شروع میں ریزسٹ کرتے ہیں کہ ہمارا گھر ہے، اگر آپ صاف نہیں ہے، اچھا نہیں ہے، تو آپ کو اس سے کیا تکلیف ہے؟ آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ ہمیں آگے بتائیں کہ آپ اپنے گھر کو ایسے رکھیں ایسے نہ رکھیں. بعد میں احساس ہوتا ہے. یہ جو لاہور کی بات کی ہے یہ صحیح ہے. لاہور بڑے مختلف مراحل سے گزرا ہے تاریخ میں. جب انگریز آئے ہیں، جب انہوں نے قبضہ کیا ہے لاہور پہ، تو اس سے پہلے اگر آپ لاہور کی سیاسی تاریخ دیکھیں تو کافی خانہ جنگی ہو چکی تھی یہاں پہ، اس لیے لاہور کا ماحول خراب ہوا تھا. لیکن رنجیت سنگھ کے دور میں لاہور کا ماحول خراب نہیں تھا، بہت اچھا ماحول تھا. مسائل تھے لیکن پھر بھی اس نے ایک بڑا نظم و ضبط رکھا ہوا تھا شہر کا. اسی طرح سے آپ پیچھے چلے جائیں مغلوں کے دور میں تو آپ کو معلوم ہوگا، ہاں لاہور ایک اس شاہراہ پہ ہے. نارتھ سے لوگ آئیں گے، دلی کی طرف جانے کے لگیں گے تو لاہور سے گزریں گے وہ. اور یہ ایک صاحب مجھے بتا رہے تھے، احمد شاہ ابدالی کی تعریف کر رہے تھے، تو میں نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے اس نے لاہور کو 3 دفعہ لوٹا ہے. جب آپ ہیرو بناتے ہیں تاریخ کے تو ذرا ان پہ بھی غور کر لیا کیجئے. ایک وقت ایسا آیا کہ لوگوں نے کہا آپ آ کے گھر دیکھ لیجئے، ہمارے گھروں میں کچھ نہیں ہے. اس نے کہا ان کے فرش کھودو، شاید انہوں نے نیچے دبا نہ رکھا ہو کچھ. یہ لاہور کا حشر کیا اس شخص نے جس کو ہماری تاریخیں ہیرو کہتی ہیں، احمد شاہ ابدالی جیسے لوگوں کو. تو یہ تاریخ ایک عجیب ایک طرح کا، میں آپ کو کیا بتاؤں، یہ جادو ہے. جو ہے وہ نہیں ہے، جو آپ کو نظر آتا ہے وہ نہیں ہے، اور جو آپ کو نظر نہیں آتا بعض اوقات وہی ہوتا ہے. ہم ہیرو بناتے ہیں ایسے جیسے وہ انسان نہیں تھے یا اس دور کے نہیں تھے. اگر آپ دیکھیے کہ آج کا انسان کیا کرتا ہے، کیسے کیسے اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے ہر چیز داؤ پہ لگا دیتا ہے. آپ نے کلام پاک کی بات کی، آج کل ہم کلام پاک کو بھی داؤ پہ لگانے کے لیے تیار ہیں، اگر اس سے ہمارا کوئی سیاسی یا کوئی اور مسئلہ حل ہو جائے یا ہمارا کوئی اور مقصد مل جائے ہمیں. یہ انسان ہمیشہ سے ایسے کرتا رہا ہے. کلام پاک میں جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم کتنی تھوڑی قیمت کے لیے قرآن کی آیتیں بیچتے ہو، یہ اللہ نے کہا ہے، اس وقت کہا ہے. تو 1400 سال پہلے بھی لوگ یہ کام کرتے تھے کہ یہ پاک کلام اپنے چھوٹے چھوٹے مقاصد حاصل کرنے کے لیے بیچنے کا لفظ اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ یہ تاجروں کے لیے تھا، یہ مرچنٹس آف مکہ کے لیے مذہب آیا، شروع وہیں سے ہوا، تو ان کی زبان میں گفتگو کی کہ یہ تم کرتے ہو اس کے ساتھ.
इतनी छोटी कीमत लगाते हो मेरी आयत की। आज तक इंसान वो कर रहा है। तो इंसान कभी ना फरिश्ता था, ना कभी शैतान था। ये जैसा आज है वैसा ही था। कुछ ज़ब्त, कुछ कंट्रोल जब हम कर लेते हैं तो हम कहते हैं कि हाँ, अब इंसान बेहतर हो गया, क्योंकि हमारी फितरत में 2 चीजें हैं जो हमें नीचे ले जा सकती हैं, ऊपर भी ले जा सकती हैं। एक है हमारी एनिमल फितरत। ये फिर मैं कलाम पाक की एक आयत का तर्जुमा आपको बता रहा हूं कि जब आप आला और उफ़ा होने लगते हैं तो फरिश्ते भी शर्माते हैं आपकी पाकीज़गी और आपकी बुलंदी से। लेकिन जब आप गिरने लगते हैं तो अल्लाह ताला इस लफ्ज़ जो इस्तेमाल करता है वो ये है कि जानवर बल्कि उससे भी बदतर। अब जानवर को बदतर क्यों कहा है अल्लाह ताला ने? इसलिए कि जानवर जो है वो जैसे नहीं ये कंप्यूटर में करते हैं आप, वो प्रोग्राम्ड है। वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं करता। उसका खाना पीना चलना फिरना एक प्रोग्राम के तहत है। वो उसने वही करना है, उसका इरादा उसमें शामिल नहीं है। तो जब आप उससे भी नीचे आ जाते हैं तो अंदाजा कर लीजिए आप कि आप में वो सिफ्त भी नहीं रहती। तो इंसान यही करता है। ये जो तजाद है ना, अगर हम इसमें तवाजुन ना रखें कि अपनी एनिमल इंस्टिंक्ट और जो हायर इंस्टिंक्ट हैं उनको बैलेंस ना रखें, तो नतीजा यही होता है कि या हम शैतान बन जाते हैं और या हम भगवान के करीब होने लग जाते हैं। ये है हमारा मसला इंसानों का, और ये आज के इंसान का मसला नहीं है, ये हमेशा से रहा है इंसान का मसला। मैं किसी गोल्डन एज का कायल नहीं हूं कि बड़ा सुनहरी दौर था, पहले सारे इंसान बड़े अच्छे थे, बड़े नेक थे। ऐसा कोई वक्त नहीं था। इंसान इंसान ही रहा है हमेशा से और ऐसा ही रहेगा ये। तो इसलिए ये जो हम गोल्डन पीरियड हिस्ट्री के देखते हैं कि ये दौर तो जी क्या सुभान अल्लाह, वाह वाह, क्या क्या कुछ था, वो हमारे जहन की एक इख्तरा है या हमारी खुशफहमी है या अकीदत समझ लीजिए। वक्त जो जो चीजें पुरानी होती जाती हैं वो हमें ज्यादा कीमती, ज्यादा अच्छी लगती हैं। आप किसी इमारत को देख लीजिए, उसमें आपको नजर आएगा यार ये क्या मौजूदा इमारतें बनाते हैं लोग, देखो इसमें हुस्न है, इसमें शख्सियत है। एक कह सकते हो कि ये हवेली फलां की है, फलां की नहीं है। अच्छा, रहने वाले बनाने वाले तकरीबन वही इंसान थे, वैसे ही थे जैसे आज आपको मिलेंगे। जो मटीरियल उनको मिला उससे उन्होंने उसको बना दिया, जो आज हमारे लोगों के पास है वो उससे बना देते हैं। तो इसलिए इंसानी तारीख ने जो मुझे सिखाया है, कम से कम वो ये सिखाया है कि कोई ऐसा दौर नहीं था इंसान का जिसमें इंसान इस तजाद में नहीं रहा हो। ये हमेशा से था। हेरा फेरी, धोखा, झूठ, फरेब और सच्चाई, सदाकत और हक के लिए लड़ना, ये सब साथ साथ चलते रहे हैं, अब भी चल रहे हैं। जी, जी, बिल्कुल। जो है सैयद साहब देखिए, नाज़रीन, जो है सैयद साहब की बातों से 2 बातें सामने आई हैं। जो इन्होंने नुक्ता जो दिया है वो जो है तहकीक पढ़ने का, तारीख पढ़ने का, कि साहब आप तारीख पढ़िए तो फाते की भी पढ़े, मफ्तू की भी पढ़े। जो हमारे नफ्सियाती चीज़ को जो है ऑब्ज़र्व करे, जो हमें लग रहा है कि नहीं हमारी नफ्सियात के लिए ये बेहतर है, ये चूँकि ये मुसलमान है इसलिए बेहतर है, तो हम इसको मान लें। कोई समझे यार कोई क्रिश्चियन है वो बेहतर है, तो इस तरह नहीं चलता है। इस तरह मतन में आदमी पहुँच के मतन का मुताला कर ही नहीं सकता। तो इसकी 1-2 और मिसालें मैं दूँ जो है नाज़रीन और प्रोफ़ेसर साहब से, इस पे भी मैं गुफ्तगू करूँ कि टीपू सुल्तान की बात हम करते हैं, जी, बड़ा हीरो मानते हैं सैयद साहब, हम बड़ा हीरो मानते हैं जो है। लेकिन मैंने एक जगह पढ़ा है कि साहब टीपू सुल्तान ने जब अंग्रेजों से जो है, आप तो खुद माशाल्लाह तारीखदान, आप मेरी बात की तस्दीक करिए या गलत होगा तो रद्द करेंगे, क्योंकि जी, तारीखें तो बहुत लिखी गई। जी, तो ये था कि अंग्रेजों से जब टीपू सुल्तान का जो मार्का हुआ तो उससे पहले उन्होंने सारे फ्रांसीसी वगैरह तक उन्होंने अपने जो है वो भेजे थे, अपने लोगों को भेजा था कि हमें अंग्रेजों के खिलाफ एक साथ लड़ना है। अब हैरानी की बात यहाँ पर यह है कि वो फ्रांसीसी जो हिंदुस्तान पर पहले से काबिज थे, जिनको अंग्रेजों ने भगाया था, अब जी, गोवा जी, में अभी भी उनकी हुकूमत थी, जी, उसके बावजूद ये सारे लोगों को मिल करके ये बात हो रही कि हम सारे लोग मिल करके अंग्रेजों को भगा देंगे। जी, साथ नहीं दिया लोगों ने। उसके बाद ये अकेले लड़े, जबकि ये तय था कि ये हार जाएंगे, ये तय हो गया था।
حیدرآباد کے نظام نے اس سے الٹ معاملہ اختیار کیا، وہ سمجھ جی گیا ہماری طاقت کتنی ہے، اس نے خاموشی اختیار کی، ایک ساتھ رہا، تو اس نے اپنی 1949 تک، 1956 یا آزادی کے بعد تک، آزادی کے تھوڑا پہلے تک وہ اپنی حکومت لے گئے، حیدرآباد سکون سے رہا، دکن سکون سے رہا، کوئی وہ نہیں. اب اس میں ٹیپو سلطان کے معاملے میں ان کو یہ پتا تھا کہ مجھے مر جانا ہے، میرے پاس اتنی طاقت نہیں ہے، سارے لوگ، کوئی میرا ساتھ نہیں دے رہا ہے. ساتھ کیوں نہیں دے رہا، اس کی بھی ایک الگ تاریخ ہے کہ اگر ایک دوسرے کی کمزوریاں، جو مجھے سمجھ آئی کہ ایک دوسرے کی کمزوریاں اور خامیاں خوبیاں سب سمجھ لیں گے، میں نے لکھا بھی اپنے مضمون میں، تو جی انگریز جب چلے جائیں گے، مان لیجیے مل کے بھگا دیا، انگریز جب چلے جائیں گے تو پھر جو آپس میں جو خانہ جنگی ہوتی تھی، ایک دوسرے کو جو اس پر حملہ ہوتا تھا، صوبوں پر جو حملہ کر کے اپنے صوبے میں ملا لیا جاتا تھا، یہ تو ایک دم کھل جائے گا معاملہ، کون کتنے پانی میں ہے. جی تو اس طرح کی چیزیں ہیں. تو مطلب پڑھنے والوں کو ان سب چیزوں کا بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ آپ جو بالکل اینٹی سوچے، اس طرح کی بات ہونی چاہیے. یہ جاوید صاحب آپ نے بہت خوبصورت بات کی ہے. دیکھیے ہوتا کیا ہے، ایک جنرل یہ سوچتا ہے کہ مجھے ان کو ڈیفیٹ کرنا ہے. کون اچھا، ہے اس میں جو معاف کیجیے، ایک ایگو کی بات بھی آ جاتی ہے، مطلب ایگو یا کچھ جی طرح کا ذہن بالکل بنا رہتا ہے کہ یہ. جی بالکل. جی اب آپ دیکھیے، میں آپ کو ایک اس کی مثال دیتا ہوں. پہلی جنگ انگریزوں کے لیے کس نے جیتی ہے؟ آپ مجھے یہ سوال کا جواب دیجیے. ہندوستان کے فوجی نہ ہوتے اگر، تو انگریز بہت بری طرح مار کھاتے پہلی جنگ عظیم میں. یہ لوگ تھے جنہوں نے ایک جنگ جیتی، جو انگریزوں نے کہا کہ یہ جرمنی دنیا پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے، دیکھو اس نے اس ملک کو کر لیا، یہ کر لیا، یہ ہم اجازت نہیں دے سکتے. یہی ڈرامہ دہرایا گیا دوسری جنگ عظیم میں. اور کن کو استعمال کیا؟ جن کے ساتھ انگلینڈ خود وہی کچھ کر رہا تھا جو اس نے جرمنی کو الزام دیا تھا. لیکن ہم نے اس وقت اعتراض نہیں کیا. تو ٹیپو سلطان نے، اگر بلکہ انہوں نے فرینچ نے انیشیٹو لیا تھا. ہمیں جو ملتا ہے وہ یہ ہے کہ نیپولین نے اپنا ایک ایمسری بھیجا تھا ان کے پاس. حالانکہ اس وقت وہ ایجپٹ میں تھا نیپولین، جب اس کو پتا چلا کہ یہ ہونے والا ہے وہاں پہ، کیونکہ بعد میں تو ٹیپو سلطان کی شہادت ہوگی اینڈ ہی واز کلڈ. یہ نہیں ہم دیکھتے. ٹیپو سلطان کو جو ہم دیکھتے ہیں، اس کی دو تین اور چیزیں ہیں. ایک یہ کہ اس کے دور میں مذہب پس پش تھا یا پیش نظر تھا. اس نے اپنی رعایا کو کیا سمجھا کہ ان کو کیسے دیکھا جائے کہ مسلمان کون ہے، ہندو کون ہے، یا یہ کہ یہ ساری میری رعایا ہے. اس سے لوگ اتنا مسلمان بھی پیار کرتے ہیں جتنا ہندو کرتے ہیں. دوسری بات، وہ بڑی آسانی سے انگریزوں سے، جب اس کو معلوم ہو گیا تھا کہ یہ میرا حشر ہونے والا ہے، کوئی معاہدہ کر سکتا تھا. اس وقت انگریز بڑی خوشی سے کر سکتے تھے، اور کچھ ایسے لوگ تھے جو چاہتے تھے کہ یہ کر لے. وہاں وہ اس کی ایگو آ گئی، یا اس کی جو بھی آپ اس کو کہہ لیجیے آ گئی. وہ ڈٹ کیا کہتا ہے، نہیں یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں میں کروں گا. اور اس کی تعریف انگریزوں نے کی ہے. اگر آپ کبھی جائیں اس میوزیم میں جہاں پہ انہوں نے البرٹ وکٹوریا میوزیم میں اس کے بعد رکھی ہیں چیزیں، ایک علیحدہ کمرہ انہوں نے دیا ہے ٹیپو سلطان کی چیزیں رکھنے کے لیے. تو اس میں جو پلیز انہوں نے کیے، جو پیرس میں پلے ہوئے ہیں ٹیپو پہ، تو اس میں وہ دکھاتے ہیں کہ تھا وہ اسٹرانگ مین، تھا وہ مرد. کتنے ہم لوگ کمپرومائز کر لیتے ہیں لائف میں. اب وہ کمپرومائز مہنگا پڑا اس کو یا سستا پڑا، وہ الگ بات ہے ایک، لیکن مقابلہ تو دل ناتواں نے خوب کیا. جی جی نہیں، جو ہے بالکل صحیح بات ہے پروفیسر صاحب. لیکن یہاں ایک بات اور آ جاتی ہے، جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ مذہبی کتنا تھا، مذہب کو اس نے پس پشت رکھا تھا یا آگے رکھا تھا. تو اب یہاں پہ دیکھیے، جیسے کہ اب اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو یہ معلوم تھا کہ میرا حال یہ ہو جائے گا، لیکن نیگو بیچ میں آ گئی، یا وہ کہ نہیں میں جو ہوں لڑکے مر جاؤں گا. تو جی آپ یہ دیکھیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت پاک، اس سے یہ چیز منافی ہے. پہلی بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تھی ایسے موقع پر. ہاں تو یہ معاملہ ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح کی ایگو میں ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے مذہب پس پش رہتا ہے. آنداری ایگو
नफ्सियाती चीजें होती है, अरे मैं राजा हूँ, मैं क्या करूंगा, वगैरह वगैरह सब चीजें सामने आ जाती हैं। अच्छा, हाँ एक और सवाल है, जैसे कि ये गुफ्तगू हुई टीपू सुल्तान के ताल्लुक से, उनकी ईगो की वजह से जो सारे लोग जाहिर सी बात है बर्बाद हुए। सूरह सबा में अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि जब बादशाह किसी जमीन पर जाते तो वहां के इज्जतदारों को बर्बाद करते, खेती को खत्म करते, माशियत को खत्म करते। सूरह सबा में जिक्र आया है। जी दाऊद अलैहिस्सलाम के पास जब वक्त तख्त आता है, आपको बिल्कुल पता है, लोग पढ़ भी लेंगे, जान लेंगे। तो हाँ ये तो सारी बातें थी ना। अच्छा, दूसरी बात ये मैं इससे आगे की गुफ्तगू करूंगा जी कि इसको भी हमें जहन में रखना चाहिए, और कि जो है कि तारीख हम पढ़ रहे हैं या उससे हम सबक क्या ले सकते हैं, एक बात। दूसरी बात, जैसे मुगल आए तो मुगलों को भी जैसे खास कौम की तरह देखा गया, या उससे पहले जो थे, जो हमलावर थे, जैसे अहमद शाह अब्दाली का आपने जिक्र किया, तो अहमद शाह अब्दाली का जिक्र किया तो उसके साथ अलाउद्दीन खिलजी भी था, जिसकी हुकूमत बहुत अच्छी थी, लोग कहते हैं हुमायूं भी था। हम्म तो कुछ मुगल थे जिन्होंने बहुत ज्यादा आगे बढ़ाया, कुछ मुगल थे जिन्होंने बर्बाद कर दिया। मिसाल के तौर पर शाह आलम, हाँ अभी कल उबैदुर रहमान साहब से गुफ्तगू हो रही थी, तारीखदान थे, उन्होंने बताया कि यार शाह आलम ने ये यूपी का वो बन के आया था, तो उसने जमीनें बेचनी शुरू कर दी थी, मिर्जापुर, हम्म बनारस और उसकी बहुत बड़े। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं किताब भी आपको उनकी भेजूंगा, गाजीपुर पे बड़ा काम किया उन्होंने, बहुत अच्छे तारीखदान, वो भी आपकी तरह है माशाल्लाह। जी तो जी जी मतलब इसका डेफिनेशन कैसे हो कि मतलब जो ये जो देखा जाता है कि एक खास मजहब से अगर वो ताल्लुक रहे तो जितने हैं सबको इसी में लपेट दिया। हालांकि चीजें मौजूद है, किले भी मौजूद है, तमाम चीजें मौजूद है, हर जगह, मिसाल के तौर पर सिर्फ मुसलमानों की नहीं, हर जगह। तो मतलब क्या ऐसा कोई नुक्ता नहीं हो सकता कि हम इसका फर्क कर सके, यार अहमद शाह अब्दाली यकीनी तौर पर उसको मजहब से कोई मतलब नहीं था, वो सिर्फ लुटेरा था, उसकी तकदीर थी कि वो मुसलमान था, मुसलमान ना कोई क्रिश्चियन होता या यहूदी होता तो भी वो यही करता। और एक आदमी है जो मुसलमान इसने बनाया, लेकिन उसकी फितरत ऐसी थी कि मुसलमान ना होता तो वो ऐसा करता। मिसाल तो हमारे राजा है, महाराजा बनारस, उन्होंने कभी तफरीक नहीं की, अल्लाह उन्हें सलामत रखे, बहुत शानदार आदमी थे, बहुत काम किया, हैरतनाक काम। इंशाल्लाह कभी हम दोबारा गुफ्तगू करेंगे तो हम बताएंगे। तो इस मेंटेलिटी की वजह क्या, इसको कैसे दूर किया जाए असलम साहब, ये है। जावेद अनवर साहब, एक बात आप मुझे ये बताइए कि कोई और कौम अपनी जी जी, तारीख को मजहब का नाम देती है सिवाय मुसलमानों नहीं, के? कोई नहीं, बिल्कुल सही है। हम इसे इस्लामी तारीख क्यों कहते हैं? ये इतनी इतनी गलत टर्म हम इस्तेमाल करते हैं। ये इस्लामी तारीख नहीं है, ना ही ये इस्लाम इन इंडिया है। आप टाइटल्स देखें जो किताबें छपती हैं, मुस्लिम रूल इन इंडिया, नो, इट वाज टर्किश रूल, इट वाज मुगल रूल, या जो डायनेस्टीज थी उन्होंने। और उन डायनेस्टीज का सबसे पहला जो प्रिंसिपल था वो था कि हुकूमत मैंने कैसे कायम रखनी है। अब मैं आपको तफसीलात बताऊं जो जो कुछ इन मुसलमानों ने किया, क्या वो मुसलमान थे वाकई? अब इसी की मिसाल देख लीजिए, नमाज उसने शायद कोई नहीं छोड़ी, रोजा भी कोई नहीं छोड़ा होगा। जिनका नाम औरंगजेब है, बाप को कैद किया, उसके साथ बहन को कैद किया, 3 भाइयों को मरवाया। ये कौन सा इस्लाम था? ये कौन सी मुसलमानी थी? ये लोग हुक्मरान थे और ये फॉलो करते थे वही चंगेजी यासा। इनकी अगर आप एथिक्स देखें, अगर आप तारीख का मुतालिया करें, गौर से देखें, तो ये इनको देखें कि ये कौन सी एथिक्स फॉलो करते थे अपने हुकूमत में। कहीं कुरान या हदीस का जिक्र नहीं है। ये जो मंगोल इस्तेमाल करते थे कि हुकूमत कैसे कायम होती है, वैसे करते थे। कुछ रही सही कसर निजामुल मुल्क तुसी ने पूरी कर दी। उन्होंने इनको बता दिया कि हुक्मरान जो होते हैं वो, उनके ये जवाबत होते हैं, ये उनको करना चाहिए। नतीजा क्या हुआ कि इस्लाम, गैरों ने हमें बताया कि ये तुम्हारी इस्लाम की तारीख है। आप मुझे बताइए कि जितनी हमारी तारीखें लिखी गई हैं, तबरी से शुरू कीजिए जो हमारा पहला हिस्टोरियन है, इब्ने खल्दून तक आइए, इवन आप इंडिया में देख लीजिए, बदायूनी देख लीजिए, खाफी खान देख लीजिए, दूसरे जितने लोग देख लीजिए, किसी ने लिखा है कि ये इस्लामी तारीख है? नहीं, तारीख है ये, इंसानों की तारीख है, हुक्मरानों की तारीख है। मुझे सबसे पसंद आई है तबरी का टाइटल, तारीखुल मलूक वर रसूल, हिस्ट्री ऑफ द किंग्स एंड द प्रॉफिट्स। बिल्कुल न्यूट्रल। आप इसको, अगर ये अंग्रेजों ने ये सोचा कि इनको हम बताएं 2 राइवल, हिंदू पीरियड ऑफ इंडिया
Muslim period of India. Now we are here. We are the empires, we are the neutrals, we are the people who are going to fix the problems. जो आपने के मसाइल हुए थे उनको हम दूर करने आए हैं. तो इसलिए किताबें लिखी गई बाकायदा. अगर आप किसी वक्त मिले वक्त तो टेक्स्ट बुक्स उठा के देखिए जो ये इन्होंने 3 यूनिवर्सिटीज पहले कायम की हैं, उनमें क्या पढ़ा है. कलकत्ता, बॉम्बे और उसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी पहले शिमला में बनी, फिर लाहौर शिफ्ट हो गया उसका कैंपस. ये जो टेक्स्ट बुक्स पढ़ाते थे उनमें क्या क्या कुछ लिखा होता था. ये डिवीजन इन्होंने दी हमें, हमने वो एक्सेप्ट कर ली. मुसलमानों ने भी कर ली, हिंदुओं ने भी कर ली. नतीजा क्या हुआ है, कंपटीशन शुरू हो गया. हमारा गोल्डन पीरियड था, तुम्हारा पीरियड केओस का था. उसमें जितने हमारे आए जो कि अक्सर लुटेरे थे, शायद चंद एक के जो कि अच्छे इंसान थे, और उनकी हुकूमत इसलिए नहीं अच्छी थी कि वो अच्छे मुसलमान थे, वो अच्छे इंसान थे. दे वर गुड रूलर्स, दे वर गुड किंग्स. बाकी वही था. मेरी हुकूमत को अगर चैलेंज मेरे बेटे ने किया है तो उसको नहीं छोड़ूंगा, भाई ने किया तो उसको नहीं छोड़ूंगा, बाप ने किया है तो उसको नहीं छोड़ूंगा. ये हमारी तारीख है. तो मैं ये बार बार कहता हूं, पाकिस्तान में भी कहता हूं, आपसे भी वसासत से कह रहा हूं कि खुदारा इस्लाम को बदनाम ना कीजिए. ये इस्लाम की तारीख नहीं है, ये मुसलमानों की तारीख भी नहीं है. ये तारीख इन लोगों की है जो एडवेंचरिज्म के शौक में, कोई सेंट्रल एशिया से आ गया, कोई कहां से आ गया, वहां से बाबर कैसे आया इंडिया में अपने चचा के खिलाफ, इधर कर करा के काबुल में थोड़ी देर ठहरा, उसको पता चला यहां नहीं काम होने वाला, इंडिया आ गया, आगे उसकी नस्ल शुरू होगी आगे से. फिर तो इसको ग्लोरीफाई ना करें आप कि ये कोई खास ऐसा कमाल था जो मुसलमानों ने किया यहाँ पे. और ना ही जो हमारे दूसरे नॉन मुस्लिम्स है वहां पे, उनको देखना चाहिए, उनके रूलर्स भी ऐसे ही थे. अगर आप देख लीजिए ना, उनका पीरियड देख लीजिए आप, तो वो भी ऐसे ही थे. माफ कीजिए. जी जी. तो अर्ज करने का मकसद ये था, मैं जरा कंक्लूड कर दूं इसको, कि तारीख जो होती है ना, अंग्रेज अपनी तारीख को हिस्ट्री ऑफ क्रिश्चियनिटी नहीं कहते. यूरोपियंस अपनी हिस्ट्री को हिस्ट्री ऑफ यूरोप है, या हिस्ट्री ऑफ फ्लान डायनेस्टी है, कोई नहीं कहता. चीनी या ये जो बुद्धिस्ट हैं, ये कभी अपनी हिस्ट्री को हिस्ट्री ऑफ बुद्धिज्म नहीं कहते. हम क्यों कहते हैं इस्लामिक हिस्ट्री? हमें कहा गया है कि ये है आपका इस्लाम और हमने मान लिया. जो लूट मार, जो कत्ल गारत की है हमारे लोगों ने, उसको सब हम एक बड़ी छतरी इस्लाम की के नीचे डाल देते हैं. और जब हमारे बच्चे वो पढ़ते हैं तो वो पूछते हैं फिर कि अच्छा, तो ये तो फिर ठीक कहते हैं लोग जो कहते हैं इस्लाम के बारे में. तो सबसे गलत जो काम हमने अपनी तारीख के साथ किया है कि ये इंसानी तारीख है, और इंसान की तारीख में मजहब ठीक है रोल अदा करता है, लेकिन प्रिडोमिनेंट रोल नहीं अदा करता. जी जी. बिल्कुल असलम साहब, जैसे कि अभी आपने जिक्र किया तारीख का, बिल्कुल असल नक्शा पेश किया हकायक, और उसमें अदबी मंजरनामा भी शामिल हुआ. तो मैं नाज़रीन आपको बताऊं कि आवाज आ रही है इरफान भाई? हेलो हेलो, इरफान भाई आवाज आ रही है? हेलो हेलो, इरफान भाई आवाज आ रही है? जी जावेद भाई, हेलो, आ रही है. आवाज आ रही है इरफान भाई?
ہاں ہاں آ بہرحال رہی ہے. ناظرین میں اپنی بات جاری رکھتا ہوں. کچھ یہاں سے کچھ نیٹ ورک کی پرابلم ہے, کچھ ایک منٹ ذرا سا یار, مسئلہ پیدا ہو گیا. جاوید بھائی آپ کی آواز آ رہی ہے. ان کے ہاں میرے خیال نیٹ ورک کی ہی کچھ دقت ہے. بہرحال کوئی بات نہیں. ہمارا وقت بھی کافی قریب آن پہنچا ہے سر. تقریباً 55 منٹ کی گفتگو ہو چکی ہے, اور اس بیچ میں میرے خیال جاوید جی بھائی کے کنیکٹ. جی جی بولیں. جی عرفان بھائی, میں کہہ رہا تھا کتنے لوگوں نے دیکھا, ذرا سا ایک اندازہ بھی ہو جاتا. ہاں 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 میں بتا رہا ہوں. نور جمشید پوری صاحبہ ہمیں ریاض سے یعنی سعودی عرب سے کہہ رہی ہیں کہ بہت ہی کامیاب اور معلوماتی گفتگو ہے. تارا اقبال صاحبہ بھی ہمیں سراہ رہی ہیں. فرحت ایشر جی ہیں ہمیں سلام کہہ رہی ہیں. ساجد احمد ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اب تک کا کامیاب اور مقدس آفرین پروگرام ہے. پروفیسر حمید اللہ خان صاحب ہیں, وہ بھی ہمیں سلام و دعا سے نواز رہے ہیں. پنکی رانا صاحبہ ہیں, شبیر میر صاحب ہیں, تو ہمدم پرتاب گھڑی ہیں. تو اسی طرح یہ سلسلہ جو ہے الحمدللہ آگے بھی شیئر ہوا ہوگا. یہ میرے ڈیوائس پہ ہیں. شاد صاحب ہیں, خالد حسین صاحب ہیں, ہنا خراسانی صاحبہ ہیں, وقاص عزیز ہیں. تو بہرحال ایک خوبصورت سی گفتگو ہمارے ناظرین کا, یعنی میں کہوں گا کہ جی خوش ہوا. معلوماتی گفتگو کہہ کے مقدس اور معلومات کیا لکھا ہے کہ معلومات آفرین پروگرام ہے. تو بہرحال بہت بہت شکریہ آپ سب کا. جی جاوید بھائی آپ جی سن پا رہے ہیں؟ تو اسلم صاحب نے ہاں یقینی طور پر جی ہاں میں سن پا رہا ہوں. جی تو بہت جی عمدہ گفتگو ناظرین, جیسا کہ آپ کا شکریہ, اسلم صاحب کا بھی شکریہ. ابھی ایک دو باتیں اور رہ گئی ہیں, جیسے ذکر کیا ابھی اسلم صاحب نے تاریخ کے حوالے سے. میں ناظرین آپ کو بتا دوں کہ واقعی مذہب کے تعلق سے ایسا بھی اسلم صاحب نے ایک بات کہی تھی کہ جو ہے کہ ہمیں دوسرے لوگوں نے بتایا. میں اسلم صاحب آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ جو ہمارے جو غیر مسلم ہیں, ہمارے بھائی جن سے ہم کنورٹ ہوئے, ہمارے اجداد کنورٹ ہوئے, انہوں نے لکھا ہے اسلام کی اوریجنل تاریخ. ایک کتاب ہے پروفیسر راجندر نارائن لال کی کتاب ہے, اس کا نام ہے, اس کا عنوان ہے اسلام ایک سویم سدھ ایشوری جیون ویوستھا. یعنی خدائی طور پہ ایک جو زندگی جینے کا طریقہ کار ہے, اس کی جو ہے ایک بندوبست کا نام ہے اسلام. یہ بات لکھی ہے. مسلمان کو کہاں سے پتا ہے, انہوں نے پورا تقابلی مطالعہ کیا ہے. اس کے علاوہ میں بتاؤں کلکی پران, اس میں کلکی پران جو ہے وید پران آپ جانتے ہیں, سارے لوگ جانتے جی ہیں. تو جی اس میں جو کلکی پران میں جو انتم پوتر نراشنس کا جو ذکر آیا کہ آخری نبی کون آئے گا, اس کی نشانیاں کیا ہیں, وہ ایک زمانے میں بھوش پران میں اور جگہ لکھا ہوا تھا. لیکن جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو لوگوں نے دیکھا, جب اس میں جو بھوشوانی کی گئی, جیسا کہ اللہ نے فرمایا بھی ہے کہ ہم نے اگلی کتابوں کی تصدیق فرماتا, قرآن اتارا, دوسری چیزیں, تو اس میں انہوں نے ڈھونڈ کے بتایا کہ انتم پوتر نراشنس جو رشی ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. جی وہ جی کتاب میرے پاس موجود ہے. میں تو نے دیکھی ہے جی. مطلب یہ حال ہے. جی میں عرض کرنا یہی چاہتا تھا کہ ہمارا جو دین ہے, اسلام جو ہے نا, وہ بہت اونچے مقام پہ ہے. مسلمان اگر کہیں 20% بھی وہاں تک پہنچ جائیں تو بڑی بات ہوگی. تو اس لیے ہمارے کارناموں کو آپ اسلامی نام نہ دیں. ہم نے جو تاریخ میں اپنے کارنامے انجام دیے ہیں, لوگوں کے علاقوں پہ چڑھ دوڑے ہیں, فوجیں لے کے قبضے کیے ہیں, جو کچھ کیا ہے, ان کو آپ ایسے ہی دیکھیں جیسے آپ دوسروں کو دیکھتے ہیں. جب انگریز آئے یا جب فرینچ آئے, جب یا اور کوئی آتا ہے, امریکی حملہ کرتے ہیں آپ پہ, تو آپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. تو اس وقت اپنے آپ کو ذرا ہٹا کے دیکھیے کہ جن پہ آپ نے یہ سب کچھ کیا ہے, کیا وہ خوش ہوئے ہوں گے اس وقت. ایک معیار رکھیں, اور وہ معیار جب ہم رکھ لیں گے تو بہت کچھ سمجھ آئے گا, اپنی تاریخ بھی سمجھ آئے گی. تو آپ کی تاریخ انسانی تاریخ ہے, ان تمام کمزوریوں اور خوبیوں کے ساتھ جو تمام انسانوں میں ہوتی ہیں. اس کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. مذہب ہمارا اتنا بلند اور عرفہ ہے کہ وہ برنارڈ شاہ کا بڑا مشہور قول ہے, مجھے دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, کہ بیسٹ ریلیجن ود ورسٹ فالوورز. اس لیے
तारीख को ना ये नाम दें, यही मेरी गुजारिश है आप सबसे। बहुत अच्छा। हिंदुस्तान की, हाँ मैं जी। यहाँ ये भी पूछना चाहूंगा, उनका फिर से कैमरा स्टिल हो गया है, आखिरी सवाल आपसे यही गुजारिश करूंगा कि हमारे जो नौजवान हैं, हमारी जो आइंदा आने वाली नस्लें हैं, वो तारीख से किस तरह जुड़े रहें और तारीख से वो जो मस्बत पहलू हों वो कैसे हासिल कर पाएं। यानी बहुत सारे अलूम हासिल कर रहे हैं इस वक्त हमारे नौजवान, तारीख का मुताला वो किस नजरिए से करें? देखिए, कलाम पाक का 1/3 तारीख है, तफसीली नहीं है। जी जी। चंद चंद वाकयात मिसाल के तौर पे बताए हैं। तो जब आप इंसानी तगोदौ का जिक्र करते हैं, मुस्तकबिल का जिक्र करते हैं कि हमने क्या करना है, क्या करना चाहते हैं, तो अगर तारीख को मद्देनजर रखेंगे तो कभी ख्याली पुलाव नहीं पकाएंगे। तारीख हमें इंसानी इस्तिताअत की हद बताती है। जी। तारीख हमें उसी पैमाने में रखती है जिसमें हम हैं, आगे नहीं बढ़ने देती। कि कितने कितने लोग आए, बड़े बड़े दावे किए कि इस दुनिया को हम जन्नत में तब्दील कर देंगे, क्या हुआ? वही जो इंसान की सरिश्त में था। दूसरी बात जो बहुत अहम है, मुझे याद है कि मैं जब क्लास में जाया करता था पूछता था कि कितने लोग, जी हम तारीख इसलिए पढ़ने आते हैं कि हम लोग इससे कुछ सबक सीखेंगे। मैंने कहा फिर आप ना पढ़िए तारीख, क्योंकि आज तक किसी ने तारीख से सबक नहीं सीखा है। क्या बात? वो बातें नहीं दोहराई हैं बार बार जो लोगों ने की थी और अच्छी साबित नहीं हुई। तो फिर करती क्या है तारीख? तारीख हमें अपने मेयार, अपना एक आईना दिखाती है कि ये है आपकी कैपेसिटी, ये है आपके आइडियाज, ये आपकी इस्तिताअत है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप इस वक्त मेरे सामने हैं, मैं हूं, हमें याद है हम कौन हैं जी। इसी याददाश्त के साथ हम करेंगे आगे, कल का या परसों का सोचेंगे। तो कौमों के लिए तारीख याददाश्त है। जिसकी याददाश्त गुम हो जाए उसको हाल का भी नहीं पता रहता, मुस्तकबिल का भी नहीं पता रहता। और अगर सही तारीख, सही याददाश्त आप ना रखें, वही जिन्नों परियों की कहानियां आपको याद रहें जो आपकी दादी अम्मा या नानी अम्मा सुनाती थी, तो फिर जिंदगी में जब आप कदम उठाएंगे तो ना वहां जिन होंगे ना परियां होंगी, वहां वो हकायक पेश आएंगे जिनको शायद आप अपनी याददाश्त से महव कर बैठे हैं। तो इसको याददाश्त के तौर पे साथ लेके चलिए। जी। तो ये मैं सबसे बड़ा तारीख पढ़ने का मुझे जो फायदा नजर आता है वो ये है कि एक तो ये कि इसकी गोद से तमाम अलूम पैदा हुए हैं। मजहब इसकी गोद से निकला, सियासत इसकी गोद से, फलसफा इसकी गोद से, अदब इसकी गोद से, हर चीज तारीख से जन्म लिया है इसने, क्योंकि ये टोटल हमारी कैपेसिटी है। और आखिर में मैं एक लफ्ज दर्ज कर दूं, एक फिलोसफर ने कहा है, कुछ लोगों को पसंद नहीं है, लेकिन ये मुझे कभी कभी लगता है कि शायद ठीक ही हो, कि हिस्ट्री इज ऑटोबायोग्राफी ऑफ गॉड। हिस्ट्री ऑफ ऑटोबायोग्राफी ऑफ गॉड। या नहीं, इसका एक नुक्ता ये भी है इरफान भाई, मुझे लगता है बहुत अहम बात प्रोफेसर साहब ने कही कि देखो जिंदगी क्या होगी, दुनिया क्या होगी, इसकी पेशेनगोई किस नुक्ता नजर पे उसका उरूज होगा, इसका जवाल कब होगा, ये तमाम बातें कुरान में जो वाकयात मौजूद हैं उसके हवाले से खालिक कायनात ने दर्ज कर दिए हैं। सारा आइडियोलॉजी, यानी इंसान को अल्लाह ने बनाया तो अपनी पूरी परफेक्ट शक्ल में बनाया, जो भी चीजें परवरदिगार ने बनाई उसमें कोई तरमीम, कोई इजाफा इंसान के बस की बात है ही नहीं। तो जब हम उस पे चलते हैं तो उसके हमें फिर नतायज, फवायद और नुकसानात जो है वो हमारे सामने आते हैं। बहुत बहुत बेहतरीन गुफ्तगू रही इरफान भाई, अब 1 घंटा हो गया। बेशक, और यकीनन बहुत मालूमाती गुफ्तगू थी और सैर हासिर तबसरा भी हुआ पूरे अलूम पर, और खूबसूरत अशार भी इनकी जुबानी सुनने को मिले।
انشاءاللہ یہ میں کہوں گا کہ سلسلے اسی طرح قائم رہنے چاہیے. پھر انشاءاللہ سر اگر کبھی ہم نے آپ سے وقت چاہا تو ضرور دیجیے گا. اور اسی پیار اسی محبت کے ساتھ ناظرین میں آپ سے اور بالخصوص جو ہمارے آج کے مہمان ہیں ان کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گا. پروفیسر ڈاکٹر اسلم سید صاحب جو آج بہترین گفتگو کر رہے تھے تاریخ کے حوالے سے، تو جاوید انور بھائی نظامت کے فرائض انجام دے رہے تھے. ٹھیک آپ 10 منٹ بعد ہمارا دوسرا پروگرام دیکھیے گا. جب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ، شب بخیر. خدا حافظ.